بسم اللہ الرحمن الرحیم. اوپل انسٹیٹیوٹ آف کیلیگرافی اینڈ فائن آرٹس چلم کی جانب سے میں نوید اختر اوپل. ڈیئر اسٹوڈنٹس، تمام دیکھنے والوں کو میری طرف سے السلام علیکم. پچھلے لیسن میں ہم نے سیکھا تھا چھوٹی یائے اور بڑی یائے کا لفظوں کے بیچ میں استعمال. جیسے میں یہاں پہ لکھتا ہوں بیچ، ٹھیک ہے، تو بے زیر یہ بی اور چے بیچ، ٹھیک ہے. اور کہیں کہیں پہ ہم نے بڑی یائے کا بھی استعمال سیکھا، یعنی کہ دونوں میں فرق بتایا تھا کہ یہ ہے بیچ اور یہ ہے بیچ، ٹھیک ہے. تو اب یہاں پہ چھوٹی یائے استعمال ہو رہی ہے اور یہاں پہ بڑی یائے استعمال ہو رہی ہے درمیان میں. اب ہم کچھ ایسے الفاظ کی پریکٹس کرتے ہیں کہ چھوٹی یائے کا بھی استعمال ہوگا اور کہیں پہ الف مد کا استعمال ہوگا، یعنی کہ لام الف لا جیسے ہوتا ہے، تے الف تا، بے الف با وغیرہ. تو ابھی ہم لکھتے ہیں، جیسے یہ دیکھیں، یہ میں نے لکھا ہے گیلی، ٹھیک ہے، گیلی. گیلا اینڈ پہ دیکھیے گا فرق آ رہا ہے، لام چھوٹی ہے لی اور لام الف لا. گیلی، گیلا، گیلے، اوپر زبر ہے اب گاف کے اوپر، تو یہ ہے گیلی. اسی طریقے سے کھیری، کھیرا، کھیرے، بیٹی، بے جائے بے، تے چھٹیے کی بیٹی، بیٹا، بیٹے، میری، میرا، میرے. ہے تو یہ اچھا نہیں لگ رہا، لیکن میں نے اس کو سارا کو کاٹا نہیں ہے، اسی کو میں نے بنا دیا ہے تیری. تو آگے ہے، دیکھی، دیکھا، دیکھے. دیکھ، اگر اس کے ساتھ ہم تے الف تا لگاتے دیں گے، یہ ہے دیکھتا. اسی طریقے سے دیکھتی، دیکھتے، دیکھو، لیتی، لیتا، لیتی، لیتا، لیتے، لے، لو، لاتی، لایا، لاتا، لاؤ، لائی،
بانو گھوڑے کو چارہ دیتی ہے، دارا کے پاس کھیرے تھے، نیلو سے سیٹی لے لینا، باغ کی سیر کو جانا، بھابھی تھیلا دے دو، رانی میرے پیسے کی تھیلی لانا، تھیلی دادی کو دینا، رانا شوق سے دوڑا، بانو سے میم و مو یا میم زبر و مو زے بڑیے زے موزے، بانو سے موزے لے لینا، تے یہ تے رے چھوٹی یہ ری تیری دادی سو دا سودا، لا تی لاتی ہے، مالی سے آم کا پودا لانا۔ تو انشاءاللہ کل ملیں گے، اللہ حافظ، السلام علیکم۔